کہ مسلمان کے مرگ ازوے بلرزت جہاں گر دیدام وورا ندیدام. اقبال کہندا میں پورا جہان پھریا مینوں ایک مسلمان یہو جہا نظر نہیں آیا جنوں موت ویکھ کے پیچھے ہٹی ہوے. میں اقبال نوں اج جا کے عرض کرنی ہے سارے بندے میں او لے کے آیا جنوں موت ویکھ کے پیچھے ہٹی.